बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 9 मई के वाक़यात के बाद से जिस गर्दाब में है उस गर्दाब से निकलने का रास्ता क्या है। एक तरफ तो ख़बरें गर्म हैं मार्केट में कि इमरान खान से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई मुफाहमत हो रही है। कोर कमांडर हाउस पेशावर में जो मुलाकात हुई उस मुलाकात को भी लोग इसी से कह रहे थे, जोड़ रहे थे कि शायद ये भी एक कड़ी है उस मुफाहमत की, और जो मुफाहमत की ख़बरें हैं उनमें कोई ना कोई सब्सटेंस अपनी जगह पर मौजूद है। दूसरी जानिब इमरान खान साहब ने एक बार फिर मौजूदा आर्मी चीफ़ को मोर्द इल्ज़ाम ठहराया है। पहले वो माजी के आर्मी चीफ़ को इल्ज़ाम देते थे कि उन्होंने उनकी हुकूमत गिराई है, और अब बहुत सारा जो इल्ज़ाम है उन्होंने नए आर्मी चीफ़ जनाब आसिम मुनीर पर डाल दिया। उन्होंने अपनी अहलिया के हवाले से भी जो गुफ्तगू की है कि उनका हौसला तोड़ने के लिए उनकी अहलिया को सज़ा दिलवाई गई है। तो एक तरफ मुफाहमत है, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोग मज़ाहमत की बात करते हैं, और फिर इमरान खान साहब अगर इस तरह से इल्ज़ाम लगाएंगे तो उन इल्ज़ामात की तहकीकात कौन करेगा, इन इल्ज़ामात को साबित कौन करेगा, क्योंकि एक लंबी फहरिस्त है इल्ज़ामात की जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब की जानिब से बार बार लगाई जाती रही है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर क्या वाकई कोई तजाद है, तकसीम है, और शहरयार आफरीदी ने किसको आस्तीन का सांप कहा, ये तमाम मामलात हैं जी। सबसे पहले आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं अली मोहम्मद खान साहब, साबिक स्टेट मिनिस्टर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब, एक तो बहुत अरसे के बाद आपसे मेरे प्रोग्राम में मेरी मुलाकात हो रही है, और यू आर द वन ऑफ द सीनियर वॉइसेस ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिन्होंने हमेशा निज़ाम के साथ चलते हुए बात की। आज मैं आपका ट्वीट पढ़ी थी, आपने एक लंबा चौड़ा ट्वीट किया, और आप भी समझते हैं कि जिनके हाथ में फ़ैसला साजी की डोरें हैं उनको अब मामलात को ज़रा आगे लेकर निकलना है। लेकिन वो आगे लेकर कैसे निकलेंगे? पहले तो ये बताइए कि कोई हो रही है मुफाहमत आपके इल्म में, कोई ऐसी बात है, कोई ऐसी मुलाकातें, कोई ऐसी बातचीत? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। देखिए, पहले तो मुझे ज़ाती तौर पे इसका इल्म नहीं है कि खान साहब से कोई मुफाहमत के लिए कोई पेशरफ्त हुई है या नहीं। उनसे जब मुलाकात हुई है तो उन्होंने उसका इंदिया नहीं दिया। मेरी मुलाकातें जेल में उनसे ज़्यादा नहीं हो पाई, लेकिन 2 मुलाकातों में इसका कोई हवाला नहीं दिया। लेकिन एक बात अलबत्ता है कि इमरान खान साहब ने पहले भी और कल तो बहुत वाज़ेह अंदाज में अपने तमाम खदशात, तमाम जो वाक़यात हुए हैं उनके साथ, हुकूमत के साथ, उनकी ज़ाती ज़िंदगी में, उनकी जो वाइफ है उनके साथ, बुशरा बीवी के साथ, जो उन पे केसेस हैं, सब पे उन्हें क्लियर मौक़िफ़ दिया है। और साथ में ये भी कहा है कि माजी में अगर वो एक और साबिक आर्मी चीफ के साथ वो उन्होंने मुलाकात की हुकूमत खत्म होने के बाद भी, बाजवा साहब का उन्होंने जिक्र किया, तो इसी तरह वो आज भी किसी से भी बात करने के लिए वो अवेलेबल है पाकिस्तान की खातिर। तो वो ऑप्शन उन्होंने बंद नहीं किया। मतलब वो बात करना चाहते हैं, साथ इल्ज़ाम भी लगाते हैं। मतलब ये कैसे साथ साथ चल सकता है? आप एक शख्स को कहें, यानी कि अली मोहम्मद खान साहब मुझे कह दें कि मैंने आपकी फैमिली में किसी को नुकसान पहुंचाया, और फिर साथ आप ये चाहें कि मैं और आप बैठ के कोई मामला तय कर ले, ये कैसे चलेगा साथ साथ? देखिए, मुल्क की खातिर उन्होंने बात की है कि सारा कुछ मेरे साथ और मेरी हुकूमत और मेरी फैमिली के साथ हुआ है, लेकिन माजी में भी मैंने बात की है और अब भी मैं बात करने के लिए तैयार हूं, लेकिन अपने उसूलों पे कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। पाकिस्तान के लिए जो उनका वाज़ेह मौक़िफ़ है उस पर उन्होंने बात की है। अब ये जिम्मेदार लोगों की और हुकूमत वक्त की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी सबकी बनती है कि इस मसले से, इस कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस से, इस पॉलिटिकल क्राइसिस से इस कौम को निकालें, क्योंकि ऐसे हो नहीं सकता। इलेक्शन हो गया, इलेक्शन को आपने रिग कर लिया और फॉर्म 47 के जरिए एक वाज़ेह अक्सरियत को आपने अक़लियत में बदला और फिर कौम के लीडर को जेल में डाल दिया। ये तो आपने कर दिया ताकत के जोर में। क्या आप निज़ाम चला सकेंगे अगर अवाम आपके साथ नहीं है, अगर अवाम का एतमाद नहीं है, अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है तो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी कैसे आएगी? और अगर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं आएगी, मुल्क आगे कैसे बढ़ेगा? इन्वेस्टमेंट नहीं होगी, महंगाई बढ़ेगी, रोजगार नहीं होगा, फैक्ट्रियां बंद होती जाएंगी, ये सारा कुछ होगा। ये बूमरैंग इफेक्ट है। इससे निकलने के लिए आपको बात करनी पड़ेगी। आपने भी आज यही कहा कि इससे निकलने के लिए फैसला साजों को कुछ बात करनी पड़ेगी, कदम बढ़ाने पड़ेंगे, या शायद 2 कदम सब लोगों का ख्याल है पीछे हटना पड़ेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब से
بہت ساری سیاسی غلطیاں ہوئی ہیں، ان کے اپنے اندر جو جماعت کے اندر کے ناقدین ہیں وہ بھی کہتے تھے کہ ان سے غلطیاں ہوئی ہیں، ان کے مخالفین بھی کہتے تھے، اپنی کسی غلطی کی طرف خان صاحب کی نظر نہیں جاتی. تو جب تک آپ اپنی کو غلطی نہیں مانیں گے، اگر آپ کے سپورٹرز نے آپ کی کسی غلط بات کا غلط معنی لیتے ہوئے اگر کسی کے خلاف کوئی مہم جوئی کی ہے، کہیں نہ کہیں تو غلطی ہوئی ہوگی نا علی صاحب. کوئی بھی تو کامل انسان تو آپ کو پتہ ہے ایک ہی ذات ہے اور تو کوئی ہو نہیں سکتی. تو کیا اس غلطی کا بھی اعتراف کرنا چاہیے، کہیں ان کو اس کا ذکر کرنا چاہیے اپنی جو گفتگو وہ کرتے ہیں؟ دیکھیں، جب کبھی کوئی ایسا گفتگو یا بیٹھک ہوگی معاملات کو بہتر کرنے کے لیے، وہاں پہ بھی باتیں ہوں گی. یہ تو ہو نہیں سکتا کہ آپ یونانیمسلی خود کھڑے ہو کے یہ کہنا شروع کر دیں کہ میں نے یہ سارا کچھ غلط کیا ہے. ایسا نہیں ہوتا. اگر ایک مسئلہ بنتا ہے تو صرف ایک شخص یا ایک طرف سے تو مسئلہ نہیں بنا ہوتا نا. 2022 میں جب ہماری حکومت رات کو ختم کی گئی تو کیا اس وقت ذمہ داری نہیں بنتی تھی سب کی کہ اس وقت کے وزیر اعظم کو مضبوط کیا جاتا؟ اگر تو وہ عدم اعتماد ملک کے اندر سے آئی تھی اور ایک اندر سے ایک موومنٹ چلی تھی اور ایک سیلف انڈیجنس موومنٹ تھی اور صرف سیاسی جماعتوں نے اس کو سپیر ہیڈ کیا تھا تو پھر تو ٹھیک ہے. لیکن اگر وہ بین الاقوامی ایما پہ تھی، بین الاقوامی مداخلت تھی، امریکہ کی ایما پہ تھی، امریکہ کے ایک ہائی لیول کے ڈپلومیٹ کو کیا ضرورت تھی کہنے کی کہ ہمارے ادھر جو عدم اعتماد آئی تھی اس میں یہ ریزلٹس آنے چاہیے؟ کیوں وہ یہ بات کر رہے تھے؟ ہمارے اندرونی معاملات میں بین الاقوامی طور پہ کھلم کھلا مداخلت ہوئی، اس وقت ذمہ داری نہیں بنتی تھی کہ اپنے وزیر اعظم کو اس کی ڈیفنس کی جاتی، چاہے وہ عمران خان ہو، چاہے وہ آپ ہو، میں ہوں، کوئی بھی ہو. میں آپ کی رائے سے تو میں اتفاق اس لیے کروں گی کہ I've seen you کہ آپ نے کس طریقے سے پارلیمنٹری بزنس میں ہمیشہ سب لوگوں کو ساتھ لے کے چلنے کی کوشش کی. لیکن عمران خان صاحب تو مسلسل اسی بات پہ بضد ہیں کہ یہ جو ایک لائن آف لسٹ آف پیپل ہے ان سے میں بات نہیں کروں گا. آپ کو تو پتہ ہے کہ سیاست میں بات کرنی پڑتی ہے. ابھی بھی آپ کو دعوت دی تھی، پیپلز پارٹی نے بھی آپ کو کہا تھا کہ آپ کا حق ہے بنائیں حکومت، نون نے بھی کہا تھا بنا لیتے آپ حکومت، جو آپ کا مینڈیٹ چوری ہوا تھا حکومت بنا کے وہ واپس لے لیتے آپ. دیکھیں، ملکی معاملات پہ تو ابھی بھی آپ کل بھی عمران خان صاحب نے جو ان کی ٹویٹ آئی ہے اور جو ان کے صحافیوں نے جو ان کو رپورٹ کیا ہے تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں کسی سے بھی بات کرنے کے لیے تیار ہوں. تو وہی آج تو نہیں کہہ رہے، وہ تو پہلے بھی کہہ رہے تھے، 5 اگست کو گرفتاری سے پہلے بھی کہہ رہے تھے. تو وہ تو گفتگو سے انکاری نہیں. لیکن کیا پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے اگر ہم حکومت بناتے، کیا اس تحریک سے انصاف ہوتا جس کے پیچھے لاکھوں کروڑوں لوگوں نے ہمیں ووٹ کیا ہے؟ کیا پاکستان کے عوام نے عمران خان صاحب کو اس لیے ووٹ کیا تھا کہ وہ زرداری صاحب کے ساتھ مل کے کرپشن کے خلاف جنگ کریں؟ یعنی کہ کرپشن کے خلاف جنگ زرداری صاحب کے سنگ. یہ کوئی دیکھیں، آپ نے گفتگو کرتے ہیں معاملات کو ٹھیک صاحب کو کرنے سب کے سے لیے. بڑا ڈاکو کیا کہ ان کو بنایا نا اپنی جماعت کا، آپ نے ان کو چیئرمین بنا دیا ہے، پریزیڈنٹ بنا دیا ہے. پھر آپ یہ دیکھیے کہ آپ الطاف حسین صاحب کو عمران خان صاحب آن دا ریکارڈ کیا کہتے رہے ہیں، آپ نے ان کی جماعت کے ساتھ، مطلب انہی کے لوگ ہیں نا، ایم کے لوگ، آپ نے ان کے ساتھ اتحاد کیے رکھا. تو بہت ساری جگہوں پہ کام آپ نے مصلحت کو سامنے رکھا تو یہاں پہ بھی رکھ لیتے. مطلب مینڈیٹ آپ کا اگر سب سے بڑا تھا تو آپ بنا لیتے، بات چیت تو کرتے نا. عمران خان صاحب بات چیت نہیں کرنا چاہتے. آپ کے سوال میں کچھ وزن ہو سکتا ہے، اس سے میں اگری نہیں کرتا. دیکھیں، پرویز الہی صاحب ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ رہے. ایم کیو ایم ہمیشہ ایک چھوٹا پارٹنر رہی ہے سندھ کی حکومتوں میں، لیکن 2 بڑی جماعتوں نے یہاں حکومتیں بنائی ہیں. جو جماعت حکومت بناتی ہے وہ ذمہ دار ہوتی ہے ملکی معاملات کی خرابی کی. پاکستان میں کرپشن کے اس ناسور کو رواج دینا اور پاکستان میں تمام ادارہ جاتی تباہی اور نقصان نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے دور میں ہوا ہے. زرداری صاحب کی حکومت اور ان کے طرز سیاست اور ان پہ جو کرپشن کے بے انتہا الزامات، اس کے ریئیکشن میں، اور نواز شریف صاحب کی حکومت اور ان کے طرز سیاست اور پنجاب میں جس طرح وہ سیاست کرتے ہیں، جس طرح آپٹکس کی سیاست کرتے ہیں اور گراؤنڈ لیول پہ جا کے عوام کو نہیں اٹھاتے، بس روڈ بنا دیا، آپٹکس ہیں، کیمرہ پیچھے پیچھے چل رہا ہے، ان ساری چیزوں کے خلاف تو تحریک انصاف بنی. لیکن تحریک انصاف کے اپنے زمانے میں کرپشن کے دیکھیں کتنے سیریس، مطلب عمران خان صاحب خود کہتے تھے کہ نیب نے کوئی پرفارم نہیں کیا. انڈیکس آپ دیکھیں کہ پاکستان کی رینکنگ جو ہے وہ زوال کا شکار تھی. مطلب ہم تو اس وقت بھی کوئی بہت اچھا پرفارم تو نہیں کر پا رہے تھے. دیکھیں، پرفارمنس ہماری زیادہ بہتر ہونی چاہیے تھی، لیکن آج کی اگر ہم بات کریں تو جب ہماری حکومت ختم ہو رہی تھی، اکنامک صورتحال یہ نہیں تھی. ڈالر اس سے بہت کم پرائس پہ اویلیبل تھا.
फॉरेक्स रिजर्व मेरे ख्याल में $16-17 उस वक्त थे, रेमिटेंसेस हमारी हिस्टोरिकल हाई को टच कर रहे थे, और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि वो मुल्क जो कोरोना से निकल रहा था 6 की शरह नमू GDP पे वो टच कर रहा था, 6, जो इस रीजन में सबसे हाई थी, हिंदुस्तान से भी आगे थी। तो अगर आज की आप कंपेयर करें तो इनकी तो ये मैं कहते थे कि आपके पास टीम नहीं है, इनके पास तो एक्सपीरियंस टीम थी, 16 महीने में ठीक कर देते, नहीं कर सके ना, लेकिन सोल्यूशन इनके पास नहीं है। अली साहब, मैं ज़ाहिर है आपकी इकोनॉमिक पॉलिसीज के ऊपर हम फिर किसी वक्त डिबेट करेंगे। इस वक्त मुझे जल्दी से अगर आप ये बता सकें कि आपने आज अपनी ट्वीट में, और आप पहले भी कहते रहे, आपके बहुत सारे और रहनुमा बैरिस्टर गौहर भी ये कहते हैं कि होनी चाहिए गुफ्तगू, किससे आप चाहते हैं कि गुफ्तगू करें? आपके ख्याल में कौन इनिशिएटिव ले सकता है? क्या पहला स्टेप होना चाहिए कि लगे कि कोई मफाहमत हो रही है, कोई मामलात को सुलझाने की कोशिश हो रही है? देखिए, अपने पैगाम में इमरान खान साहब ने ये बात की है, सारे जो उनके रिजर्वेशन है, जो खदशात हैं, उनको सामने रख के फिर उन्होंने आखिर में ये बात की है कि मैं जिस तरह बाजवा साहब से मैंने गुफ्तगू की हुकूमत खत्म होने के बाद, 2 दफा मेरी बैठक हुई है, तो कहते हैं कि मैं किसी से भी बात कर सकता हूं। अब इस किसी में सब लोग आते हैं, इसमें आज की एस्टेब्लिशमेंट भी आती है, इसमें आज की हुकूमत भी आती है, लेकिन क्या ये गुफ्तगू जो है वो सिर्फ इस बुनियाद पे होगी कि हमें कोई आप रिलीफ दें, हमें जेल से निकाल? नहीं, इस चीज पे तो नहीं होगी। किस पे होगी? गुफ्तगू तो इस पे होगी कि जो जुल्म हुआ है, जो गलतियां हुई हैं, उसको वापस किया जाए। हम कोई रिलीफ तो नहीं मांग रहे, हम तो हमारे साथ जो जुल्म हुआ है हम उसकी बात करें और मुल्क की बात करें, मुल्क के साथ जो ये सारा कुछ हुआ है। और दूसरी बात यह है कि जो 2/3 अक्सरियत की जमात को साइड पर रख के आप हुकूमत और मुल्क को क्या चला पाएंगे? क्या मुल्क को ठीक कर पाएंगे? मुल्क को अगर आपने बेहतर करना है और निजाम को दुरुस्त करना है, सब ने अपनी गलतियां तस्लीम करनी होंगी। हमें हमारी गलतियां तो सब दोहराते हैं, क्या निजाम ने गलतियां नहीं की? 9 मई के बाद जिस तरह इस मुल्क के साथ हुआ है, और जिस तरह एक जमात को बिल्कुल खुले लाइन कर दिया गया और उस पर जिस तरीके से ऑन स्लॉट की गई, ये तो बला इस पाकिस्तानी कौम। एक और जमात भी ये कहती है कि 2018 में हमारे साथ भी यही हुआ। जमात को जो है दोबारा दवाम बख्शा है, ये तो पाकिस्तान की कौम को अल्लाह ताला उनकी इज्जत रखे जो निकले 8 फरवरी को। लेकिन अली साहब, एक जमात और भी कहती है 2018 में हमारे साथ भी यही हुआ था, हम उस कंपैरिजन में भी नहीं जाते। अब मुझे आप ये बता दीजिए कि आपके यानी कि आपकी जमात के अंदर से मुसलसल तजादात की खबरें आती हैं और वो आपके अपने लीडर्स कहते हैं। एक तो है ना, ज़राए से हम खबर कोट करें, लेकिन आपके अपने अंदर लोग जो हैं वो आके मीडिया पे मुख्तलिफ जगहों पे ऑफ द रिकॉर्ड, ऑन द रिकॉर्ड इस तरह के तजादात की बातें करते हैं। शहरियार अफरीदी साहब जिन्होंने बड़ी सख्त बात की, उन्होंने कहा जी आस्तीन के सांप हैं पार्टी के अंदर। क्या अली मोहम्मद खान साहब को भी ये लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आज जो लोग पार्टी के फैसले कर रहे हैं, जो तमाम मामलात को देख रहे हैं, उनमें कोई आस्तीन का सांप है? देखें, शहरियार साहब ने अपनी गुफ्तगू की है, उन्होंने अपने जज्बात का इजहार किया है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पुराने लॉयलिस्ट हैं, इमरान खान साहब के बहुत ही पुराने कारकुन हैं, और उन्होंने साबित किया है अपनी कुर्बानियों से। तो उन्हें अगर कोई बात की है तो पार्टी के मफाद में उन्होंने गुफ्तगू की है। अब पब्लिक फोरम पर बैठ के किसी का नाम लेना, ये कहना कि ये खुदा न खास्ता कोई आस्तीन का सांप है, मेरे पास ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन पार्टी के अंदर सर्कल्स में ऐसी गुफ्तगू होती है, हर जमात में होती है, हर जमात में इस तरह की गुफ्तगू होती है। असल में तो जो चीज है वो ये है कि हमारा फोकस कहाँ है। हमारा फोकस बड़ा क्लियर है जमात का, वो है इमरान खान साहब की रिहाई, असीरान की रिहाई और हमारे मैंडेट की वापसी। क्योंकि इस महीने में हो जाएंगे इमरान खान साहब रिहा, ये भी तो दावा किया जा रहा है। आपके पास ऐसी भी खबर है? देखें, 2/3 अवाम ने निकल के तहरीक इंसाफ को वोट किया है, ये मामूली बात नहीं है। किसी के घर में एक डाका पड़ जाए किसी घर में तो कोराम मच जाता है पूरे मुल्क के सियासी में। देखिए, या तो फिर इस बिसात को लपेटें, लेकिन अगर आप समझते हैं कि नहीं जमहूरियत से चलना है, तो पहले जिस तरह होता था ऊंच नीच पहले भी होती थी, लेकिन जिस तरह इस दफा हुआ है कि बजाय इसके पहले तो कोई लोगों को कन्विंस किया जाता था पार्टी छोड़ो, कोई पत्नी बैलेट पेपर जाली डाल देना, ये पोलिंग स्टेशन बंद। इस दफा तो खुल्लम खुला ओपन डे ब्रॉड डे रॉबरी थी कि आपने बस एक कागज लिख के दे दो, ये लो फॉर्म 47 तुम जीत गए हो। यानी जितना प्रोसेस पीछे हुआ है, कैंपेन हुई है, इलेक्शन हुआ है, लोग आए हैं, आरओ बैठा है, गिनतियां हुई हैं, आपके पोलिंग एजेंट्स बैठे हैं, फॉर्म 45 बना है, 46 बना है, कुछ नहीं, वो सारा कुछ एक तरफ करके फॉर्म 47 लो तुम जीत गए हो। तो बच्चे भी ऐसा नहीं करते। आप कहते हैं कि जब तक इन तमाम चीजों का, इतने बड़े झूठ से मुल्क नहीं चलेगा, मैं आपको क्लियर कह रहा हूँ, इतने बड़े झूठ से मुल्क नहीं चलेगा ना, दुनिया आपको सीरियस लेगी और नुकसान सबका होगा। और इस वक्त जो सबसे बड़ा नुकसान है वो ये है, कौम में और इदारों में बहुत फासला आ गया है, वो नहीं होना चाहिए, वो मुल्क के लिए बेहतर नहीं है। और वो तब ठीक होगा, ये फासला तब खत्म होगा जब इन गलतियों की इस्लाह होगी।
बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब। आप कह रहे हैं कि कौम और इदारों में फासला आ गया। यकीनन एक कंसर्निंग स्टेटमेंट है ये, और इस तरह के अगर वाक़यात हो रहे हों जहाँ पे ये लगे कि इदारे और कौम एक दूसरे से दूर हो रहे हैं तो ट्रस्ट लेवल कम हो जाता है। ब्रेक के बाद वापस आएंगे जी। मफाहमत की खबरों में कितनी सदाकत है? क्या वाकई इमरान खान साहब से कोई बातचीत की जा रही है? क्या वाकई 9 मई के वाक़यात में जितनी संजीदा इल्ज़ामात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप और बाकी लोगों पर लगाए गए हैं उनसे स्टेप बैक कर सकता है सिस्टम? कुछ इस पर बात करेंगे। साबिक वज़ीर इत्तलात जो इंटरम सेटअप में थे और सीनियर सहाफ़ी मुर्तज़ा सोलंकी साहब ब्रेक के बाद हमारे साथ होंगे। हमारे साथ रहिए। जी, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। 9 मई के बहुत सारे मुल्ज़िमान को हाल ही में ज़मानतें मिलने का जो सिलसिला है, और उसके बाद हम देख रहे हैं कि बहुत सारे सीनियर सहाफ़ी इंक्लूडिंग फ्यू जो कि काफ़ी क्रेडिबल जर्नलिस्ट समझे जाते हैं पाकिस्तान के, वो सब बैठ के ये बातचीत कर रहे हैं कि शायद इमरान खान साहब के साथ कोई मफाहमत हो रही है, उनसे कोई बातचीत हो रही है और वापसी का सफ़र शुरू हो चुका है। वापसी का सफ़र जो लफ्ज़ है वो मुझे मज़हर अब्बास साहब एक सीनियर सहाफ़ी हैं, उनकी ट्वीट से मेरे जहन में भी आ गया बात करते हुए। तो इन तमाम इशूज़ पे बात करते हैं जी। सीनियर सहाफ़ी और इंटरम गवर्नमेंट में हमारे मिनिस्टर थे इत्तलात के मुर्तज़ा सोलंकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुर्तज़ा साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी वालेकुम सलाम, शुक्रिया। आपको वापस देख के मुझे खुशी हो रही है। चलें, मिनिस्टर होते हुए तो आप कहते थे कि आप तो खबर नहीं दूंगा, लेकिन अब मुझे बताइए कि कोई वाकई ये जो चिड़ियाँ तोते फिर रहे हैं मार्केट में, ये बता रहे हैं कि खान साहब के साथ कोई डील हो रही है कोई डील? क्यों हो रही है डील? क्या 9 मई की माफ़ी मिल रही है उनको? ये चिड़िया और चीले और उकाब और तोते जो कुछ भी बता रहे हैं उसके लिए गालिब बहुत अरसा पहले कह के गए थे, दिल के खुश रखने को गालिब ये ख्याल अच्छा है। अच्छा, तो आप कह रहे हैं कि कुछ ऐसा नहीं हो रहा? इसमें खुश फहमियाँ और ख्वाहिशात का अमल दखल ज़्यादा है, हक़ाइक़ का इससे कोई ताल्लुक़ वास्ता नहीं है। ये जो एक कोर कमांडर में मुलाकात हुई खैबर पख्तूनख्वा की काबीना की, और ऐसे लग रहा है कि कोई राब्ते बहाल हो रहे हैं। ज़ाहिर है एक वर्किंग रिलेशनशिप भी तो आपने रखना है जब आप एक सूबे में अमन व अमान की सूरत हाल को संभाल रहे हों, लेकिन इसको भी ताबीर किया जा रहा है कि ये भी उन्हीं राब्तों और उसी मफाहमत और उसी राज़ीनामे की कड़ी है एक। देखें जी, ताबीर करने वाले तो जो हवा की आवाज़ है उससे भी किसी दरवाज़े के खुलने को ताबीर कर सकते हैं। ये तो हमारी शायरी में कई अरसे से, सदियों से ये रिवायत बाकी है। लेकिन आपसे बेहतर किसको मालूम है कि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान हमारे वो इलाके हैं जहाँ दहशतगर्दी की जो लहर है, ख़ास तौर पर अफ़गान तालिबान की काबुल पर कब्ज़े के बाद ये ज़्यादा बड़ी है। और जितने भी वज़राए आला हैं, चाहे निगरान हों, मुंतखब हों, वो जो सिक्योरिटी के जो एक नेशनल एक्शन प्लान के बाद जो एक सिस्टम बना था अपेक्स कमेटीज़ का, तो उसमें वो सिलसिला जारी रहा है। अब एक मुंतखब हुकूमत पेशावर में मौजूद है और वहाँ पर जो सूरत हाल है दहशतगर्दी की, वो एदाद व शुमार में आपको नहीं बताना चाहता क्योंकि वो सबको मालूम है। तो उसके बाद अगर कोर कमांडर और जो दूसरे लोग हैं वो उनको बुलाते हैं और उनकी कोई अच्छी मुलाकात होती है और जो सिक्योरिटी के मसाइल हैं उन पर गुफ्तगू होती है, तो उससे अगर कोई लोग अपनी ख्वाहिशात बांध लें तो ख्वाब देखने पर तो कोई पाबंदी है नहीं। अच्छा, वैसे वो आप तो ख्वाबों की बात कर रहे हैं, एक तरफ तो जाहिर है अमेरिका की जो साजिश है वो अभी भी जिंदा है, वो कई बार मर चुकी है लेकिन वो फिर भी जिंदा। वो कहते हैं कि नहीं, अमेरिका ने ही हमारी हुकूमत गिराई थी, उन्हीं के कहने पे अदम एतमाद आया था। दूसरी जानिब कुछ लोग, कुछ ब्लॉगर्स, वीलॉगर्स, आपको पता है वो थंबनेल्स जिनके बड़े मशहूर होते हैं, उन्होंने लिखा जी कि अमेरिका से बड़ा डेलीगेशन आ गया, जेल में इमरान से किसकी मुलाकात। कुछ अमेरिका भी कुछ बाकी आपको लगता है कि एक्टिव है इस मामले में? देखें, अब ये जो थंबनेलिया जो है वो उसी तरह की एक बीमारी है जैसे मलेरिया है, कालरा है, कोविड है। वो आजकल सिर्फ ये जो शाम के वीलागर्स की बात नहीं है, अब बदकिस्मती से जो मेन चैनल हैं वो भी
کلک اینڈ بیٹ اور ویوز کے لیے، ڈالر خوری کے لیے اس کام میں کود پڑے ہیں، جو کہ بہت ہی بدقسمتی والی بات ہے۔ تو خواہش کا تو آپ کچھ نہیں کر سکتے، لیکن یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ فکشن زیادہ ہے، اچھا، فیکٹس کا اس سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے۔ جس دن وہ ایک امریکی شہری جس نے نور مقدم کا قتل کیا تھا، جس کو سزائے موت ہوئی، اس سے امریکی سفارت خانے کے لوگ ملنے گئے تو یہاں پر جو ہے وہ اسی طرح کی خبریں بننا شروع ہو گئیں۔ اس سے پہلے بھی ایک واقعہ ہوا تھا۔ تو یہ تو ایک خواہش ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جو امریکہ کے خلاف بیانیہ بنانے والے، ہاں، بیمار ہوئے جس کے سبب میں یہی بس میرے دماغ میں یہی چل رہا تھا کہ انہی سے وہ دبا بھی چاہتے ہیں، وہیں کی لابیز کو ہائر کرتے ہیں، وہیں کے سینیٹر سے بیانات بھی دلواتے ہیں۔ جی، اور زیادہ تر ان کا پڑاؤ جو ہے وہ بھی امریکہ میں ہے، اور جو لابنگ فرمز ہیں وہ بھی وہاں کی حاصل کرتے ہیں۔ تو یہ عقدہ جو ہے وہ خود ہی وہ سلجھا سکتے ہیں، لیکن جو بری خبر ہے اڈیالہ کے جو صاحب ہیں ان کے لیے، وہ یہ ہے کہ ان کی جو جماعت ہے، اس کے جو لوگ خیبر پختونخوا میں جن لوگوں نے حکومت بنا لی ہے، وہ خوش ہیں حکومت سے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کی حکومت 5 سال چلے۔ اچھا، وہ لاؤ لشکر لے کر اسلام آباد چڑھائی کرنے نہیں آئیں گے، وہ ان کے مفاد میں نہیں ہے۔ یعنی کہ علی امین گڈا پور کی حکومت جو ہے وہ خوش ہے اور 5 سال چلے گی۔ صرف وہ خوش نہیں ہے، بلکہ ان کی خوشی تو اس دن بھی دیدنی تھی جس دن وہ SIFC کی میٹنگ میں آئے تھے، جہاں پر آرمی چیف بھی تھے، دوسرے بھی لوگ تھے۔ تو انہوں نے تو وہاں پر بھی کوئی متنازع بات نہیں کی۔ 2 دفعہ وہ ہو سکتا ہے آپ کو دیکھ کے مجھے شعر و شاعری یاد آنا شروع کی، ہو سکتا ہے کہ وہ ان کے دیکھے سے جو آ جاتی ہے وہ والا حساب ہو۔ لیکن اب آخر میں مجھے یہ بتائیے کہ ایک طرف تو بازار گرم ہے، مفاہمت کا، معافی کا، تلافی کا کوئی راستہ نکالنے کی کوشش ہو رہی ہے اور اپریل میں باہر آ جائیں گے، یہ بھی دعویٰ بائی دا وے۔ دوسری جانب کل جناب کپتان نے پھر ساری توپوں کا رخ جو ہے وہ، جیسے انہوں نے جنرل باجوہ کی طرف توپوں کا رخ کیا تھا، ویسے انہوں نے اب موجودہ آرمی چیف جناب عاصم منیر صاحب کی طرف توپوں کا رخ کر لیا ہے۔ اس کے پیچھے کیا کہانی ہے؟ دیکھیں، یہ جو اپریل میں باہر آنے والی جو بات ہے وہ ہو سکتا ہے درست ہو، لیکن اس میں انہوں نے سال نہیں بتایا، تو وہ اپریل کب ہے وہ مجھے بھی نہیں معلوم اور آپ کو بھی نہیں معلوم۔ لیکن جو حقائق ہیں، جو بیانیہ انہوں نے بنایا ہوا ہے، جس کا ابھی آپ نے ذکر کیا، تو جو کیسز ان پر ہیں، ابھی یہ لوگ جو ہے وہ بغلے بجا رہے ہیں کہ جی وہ سائفر میں ان کو ضمانت ہو گئی، تو نیب کے جو وکیل تھے انہوں نے جو ہے وہ توشہ خانہ کیس میں جو سزا کی معطلی ہے اس پر زور نہیں دیا۔ یہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ بہت عارضی خوشی ہے۔ جی انہوں نے کہا کہ وہ مین اپیل پہ آرگیو کرنا چاہتے ہیں، اس لیے شاید وہ، جی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی جو ان کی سیاست ہے، وہ جب تک وہ معافی نہیں مانگتے اپنے جو جرائم ہیں ان کی، اور یہ جو خودکش بیانیہ جو کہ انہوں نے اپنی حکومت جانے سے پہلے اختیار کیا تھا، جو ابھی بھی اپنائے ہوئے ہیں، وہ ان کو اور ان کے جو اہلیہ ہیں ان کو تو مشکل میں ڈالے ہوئے ہے۔ باقی جو ان کی جماعت ہے خیبر پختونخوا میں، وہ بھی خوش ہیں، جو قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف بن کے اس کے فائدے اٹھائیں گے اور پرکس اینڈ پرولیجز انجوائے کریں گے، جو پنجاب میں کریں گے، وہ سب خوش ہیں۔ ان کا مفاد ہے کہ یہ سسٹم چلے، خان صاحب کا مفاد ضرور نہیں ہوگا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ رساکشی آپ کو آئندہ دنوں میں وضاحت سے نظر آئے۔ تو جو احتجاجی تحریک ہے، آخر میں کوئکلی اگر اس پہ بھی کامنٹ کر دیں، احتجاجی تحریک میں آپ کو لگتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ہوں گے ان کے ساتھ، اور الطاف حسین صاحب سے بھی رابطے کی خبریں ہیں، یہ سارے لوگ اکٹھے ہو جائیں گے، مینگل صاحب اور سب؟ دیکھیں، مینگل صاحب اور محمودہ چکزئی صاحب اور مولانا، یہ ہو سکتا ہے کہ ایک ہی صوفے پر بیٹھے ہوں، لیکن ان کے خواب جو ہیں وہ بہت الگ الگ ہیں۔ مولانا صاحب جو ہے وہ کہتے تو ہیں کہ ان کے ساتھ دھاندلی ہوئی، لیکن جو اس دھاندلی کے نتیجے میں جو لوگ اقتدار میں آئے
ان کے ساتھ بیٹھ کے وہ کس کے خلاف تحریک چلائیں گے وہ سوچنے کی بات ہے. ایک عام جو سیاسی سرگرمی ہے ہلا گلا وہ تو ہو سکتا ہے، لیکن کسی قسم کی کوئی سنجیدہ تحریک جو کہ نظام کو ہلا دے اس کے امکانات جو ہے وہ نہ ہونے کے تو برابر. نظام 5 سال کے لیے یہی ہے، نظام صاحب یہی ہیں، کہیں نہیں جا رہے، شہباز شریف صاحب کو کوئی خطرہ نہیں ہے. نظام صاحب اور نظام دین یہی رہیں گے. بہت شکریہ مرتضیٰ سولنگی صاحب، آپ کو اب ہم زیادہ زحمت دیتے رہیں گے. ویلکم بیک. اور جناب یہاں پہ شامل کرتے ہیں بریک کے بعد واپس آئیں گے. خرم دستگیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما، اور ان سے بھی کچھ بات کریں گے موجودہ سیاسی حالات پہ، اور پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت کے لیے کیا یہ عمران خان صاحب کا جو الزامات کا سلسلہ رک نہیں رہا ان کے لیے کوئی پرابلمٹک ہے، یعنی کچھ اس کو جاننے کی کوشش کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام نیوز ٹوڈے میں، اور اب بات کریں گے خرم دستگیر صاحب، پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ خرم دستگیر صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. عمران خان صاحب نے ایک بار پھر اپنے الزامات لگائے ہیں، ہمیشہ وہ سنگین الزامات لگاتے ہیں، اور اس بار ان کے الزامات کی زد میں موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر ہیں، اور انہوں نے اپنے آپ کو اور اپنی اہلیہ کو کسی بھی طرح کے خطرات کے نتیجے میں جو انہوں نے کہا کہ ذمہ دار ہوں گے وہ جنرل عاصم منیر ہوں گے، اور یہ بھی کہا کہ وہ قتل کرنے کی سازش کرنا چاہتے ہیں. تو بڑے سیریس الزامات ہیں. آپ کی حکومت ہے، اور کیسے ان الزامات کو آپ کی حکومت رسپونڈ کرے گی، کیسے کرنا چاہیے، ان الزامات پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ جی سنگین الزام ہے اور بڑا مذموم الزام ہے، اور اس پر اب بانی چیئرمین کے اوپر فرض ہے کہ وہ اس کے حق میں شواہد اور ثبوت عدالت میں داخل کریں، ورنہ کسی قسم کی کارروائی تو اب ضرور ہونی چاہیے. اب یہ ہر روز کا جھوٹ جو ہے وہ پاکستان کی سیاست میں ایک خلفشار اور انتشار پیدا کر رہا ہے، فتنہ پیدا کر رہا ہے. ابھی چند دن پہلے آپ کو معلوم ہے کہ ان کی اہلیہ نے الزام لگا دیا کہ انہیں زہر دیا گیا ہے، جس کی تصدیق پھر جو ہے بانی چیئرمین نے بھی کی. لیکن ایک دن بعد ہی ان کے اپنے ذاتی معالج نے یہ کہہ دیا کہ جی ان کے خون میں تو کسی قسم کے زہر کے کوئی شواہد اور ثبوت نہیں ملے. تو یہ ایک مستقل سوچی سمجھی ایک پلان کے تحت یہ حملے کرتے ہیں، یہ جھوٹ بولتے ہیں. ایک تو آف کورس یہ بھی مقصد ہے کہ اس قسم کے الزامات لگانے سے میڈیا میں جس طرح ہم ڈسکشن کر رہے ہیں فوراً ڈسکشن شروع ہو جاتی ہے. لیکن دوسرا یہ ہے کہ وہ جو آئی تھنک ہم کہہ سکتے ہیں کہ طویل مدتی منصوبہ یہی ہے کہ ایک تو آرمی چیف پر پریشر ڈالا جائے، ان کے اوپر مختلف حوالوں سے ان کو ڈسکریڈٹ کیا جائے، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ اپنے سیاسی مقاصد بھی اس کے ذریعے حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ اگر ایسے حملے کریں گے ان کی نظر میں تو شاید عدالتوں میں ان سے کچھ نرمی ہو جائے. صحیح، آپ کہہ رہے ہیں کہ عدالتوں سے بھی ان کو ریلیف ملے، یہ بھی ایک منصوبہ ہو سکتا ہے اس طرح کے الزامات کا. لیکن یہ پہلا الزام نہیں ہے خرم دستگیر صاحب، وہ تو اس سے پہلے کئی ایسے الزامات لگا چکے ہیں، اور ایسے لگتا ہے کہ نظام جو بھی ان کے سامنے ہے وہ خاموش ہے، چاہے وہ انٹرم گورنمنٹ ہو یا اس سے پہلے کا جو سسٹم ہو، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو، کوئی ان کو جواب نہیں دیتا، جس کی وجہ سے وہ اور شیر ہو کے اور بڑے الزامات لگاتے ہیں. تو یہ معاملہ رکے گا کیسے؟ جی کچھ حد تک میں آپ سے اگری کروں گا کہ ڈیمیج ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ لوگ جنہوں نے یہ خبر دیکھی ہے ان میں سے بہت کم لوگ وہ خبر دیکھیں گے جس میں کہا گیا ہے کہ جس طرح ایک جھوٹ کی لمبی لائن ہے جی، 35 پنکچروں سے شروع ہوئے ہیں بانی چیئرمین، وہ بھی جھوٹ تھا. پھر کہا جی کہ بیسمنٹ میں بیلٹ پیپر بنائے جا رہے ہیں، وہ بھی جھوٹ تھا. تو بریگیڈیئر صاحب نے بیٹھ کے انہیں مینیپولیٹ کیا، وہ بھی جھوٹ تھا. اور وہ چلتے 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 سائفر کے معاملے تک پہنچا. پھر ابھی یورپین یونین کا جھوٹا خط انہوں نے چلا دیا. تو ہر قسم کے جو جھوٹ ایک یہ پھر کہوں گا کہ یہ کوئی اتفاق نہیں ہے، یہ ایک سوچی سمجھی منصوبہ ہے جس کے تحت یہ جھوٹ بولے جاتے ہیں. لیکن یہاں اب ضرور وفاقی حکومت کے اوپر ایک ذمہ داری آ گئی ہے کہ وہ اس معاملے میں جو پاکستان کی افواج کے سربراہ ہیں ان کے دفاع میں پھر کوئی قانونی کارروائی تو ضرور ہونی چاہیے، تاکہ یہ ایک وتیرہ نہ بن جائے. جس طرح ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ 9 مئی کے کچھ ملزمان کو عدالتوں کی طرف سے ضمانتیں ملی ہیں. تو یہ ایک بہت ہی تشویشناک ٹرینڈ ہے، کیونکہ اگر 9 مئی کو کی ابھی سے بے خبری قانون کے ذریعے نہ کی گئی
پھر دوبارہ ہوگا. اسی طرح یہ جو جھوٹ بولا گیا ہے, اگر اس کے اوپر کوئی ایکشن نہ لیا گیا تو یہ دوبارہ بولا جائے گا. اس لیے وفاقی حکومت کی بڑی سخت ذمہ داری ہے, وزارت دفاع کی ذمہ داری ہے. لیکن بظاہر تو ایسے لگتا ہے خرم دستگیر صاحب کہ ایسے ٹرینڈ سے تو ان کو سیاسی طور پر فائدہ ہوا ہے, اور بہت سارے مبصرین, آپ نے خود بھی سنا ہوگا, ان کا خیال ہے کہ خان صاحب کی جو مقبولیت واپس ہوئی, ان کی کارکردگی تو ظاہر اپریل 2022 تک بہت بری تھی, لیکن اس کے بعد جو مقبولیت ان کی بلند ہوئی ہے وہ اسی ٹرینڈ کی وجہ سے ہوئی ہے. وہ کسی پہ بھی الزام لگا دیتے ہیں, اب تو شخصیات تک بات نہیں رہی, وہ انٹیلیجنس ایجنسیوں پہ پہلے بھی بات کرتے رہے ہیں, ابھی بھی کر رہے ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ اس سارے معاملے کو کرٹیکلی اینالائز کرنے کی بھی ضرورت ہے کہ آخر جس طرح کا بیانیہ وہ بناتے ہیں, چاہے افواج کے خلاف چاہے اداروں کے خلاف, اس کی قبولیت کیوں ہے؟ جی بالکل ضرورت ہے, اور یہ بات واضح ہونی چاہیے کہ افواج پاکستان کی جو پاکستان کے سیاسی معاملات میں مداخلت ہے, وہ ہم سب کے لیے ایک تشویشناک ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اگر سیاسی مخالفت, سیاسی مداخلت کے خلاف ہیں, آپ قتل کے الزامات لگانا شروع کر دیں. یہاں یہ پھر کیا ہوتا ہے, ایک نیا لیول اچیو کیا ہے اپنے جھوٹ میں, کہ اور ان کے جو بھی ایڈوائزر ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ آپ اس کو جھوٹ کی حقائق اور بڑھا دیں. تو یہاں جو ہے وہ ایک جو جمہوریت اور آئین کا دفاع اپنی جگہ پر ہے, لیکن یہاں جب اس قسم کے ذاتی حملے شروع ہو جائیں گے جن کی کوئی ثبوت اور شواہد نہیں ہے, تو پھر اس میں یہاں ریاست کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے اداروں کی دفاع کے لیے آئے. اور یہ بہت اہم کام ہے. 9 مئی جس طرح اس کا دفاع بہت اہم ہے, اسی طرح اس کا بھی دفاع اہم ہے کہ اس طرح کے جو الزامات ہیں, دیکھیے اگر تو کسی کے پاس ثبوت اور شواہد ہیں, جس طرح میں ذکر کروں گا کہ اگر وہ 6 جج صاحبان جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہیں, اگر ان کے پاس ثبوت اور شواہد ہیں تو وہ پھر جرت کے ساتھ مدعی بنے اور وہ شواہد سپریم کورٹ کے سامنے جو سو میٹنگ ہیئرنگ شروع ہوئی ہے وہاں لے کر آئیں. اسی طرح جو ہے ہر شخص جو الزام لگاتا ہے, یہاں الزام لگانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ کسی کو آپ نے باقاعدہ طور پہ گناہگار ٹھہرانا ہے, یہاں تو مقصد یہ کہ آپ نے اگلے 4 دن کی میڈیا ہیڈ. یہ صرف میڈیا ہیڈ لائنز کی بات نہیں ہوتی, بہرحال بہت لوگوں کو, اداروں کی کریڈیبلٹی بھی انڈرمائن ہو چکی ہوتی ہے جب تک وہ معاملہ کسی منطقی انجام تک پہنچا. اب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ الزامات ظاہر ثابت بھی کہیں نہیں ہوتے, نہ کوئی کرنے کی زحمت کرتا ہے, لیکن کچھ اس سے الگ جو ہٹ کے انہوں نے بات کی وہ انہوں نے وزیر اعظم صاحب کے بارے میں کی, اور انہوں نے کہا جی کہ بڑے غیر مؤثر وزیر اعظم ہے, صرف فیتے کاٹنے کے لیے رکھا ہوا ہے. اصل میں تو سارا کا سارا معاملہ جو چلا رہے ہیں وہ جنرل عاصم منیر چلا رہے ہیں, اور ان کے وائسرائے محسن نقوی صاحب ہیں. تو اب یہ تاثر آپ کو پتہ ہے کہ جب وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں پھر سوشل میڈیا, اور پھر سوشل میڈیا سے پورا بیانیہ بن جاتا ہے کہ شہباز شریف صاحب شاید اپنے فیصلے خود نہیں کر رہے, ان کے فیصلے کوئی اور کر رہا ہے. جی تاثر تو انشاءاللہ اگلے آنے والے چند ہفتوں میں جو شہباز شریف صاحب اپنی ٹیم کے ساتھ بیٹھ کر اسٹریٹجی اس وقت بنا رہے ہیں, وہ تاثر جو ہے وہ بجٹ کے اندر کھل کر سامنے آ جائے گا. IMF کے ساتھ نئی نیگوسیشن ہونے لگی, ان میں کھل کر سامنے آ جائے گا. اور ابھی میری یہ بھی توقع ہے کہ آنے والے دنوں میں جو ملک میں دہشت گردی کے عفریت نے دوبارہ سر اٹھایا ہے, اس کے بارے میں بھی ایک پہلے سے زیادہ ولولے کے ساتھ پاکستانی قوم جو ہے وہ اٹھے گی اور اپنی افواج پاکستان کو سپورٹ کریں گے. کیونکہ یہ جو ایک 2021 میں اس وقت کی سیاسی اور عسکری قیادت کا فیصلہ جو تھا کہ تحریک طالبان پاکستان کے ہزاروں لوگوں کو عام معافی دے کر پاکستان میں واپس لایا گیا, تو اب ایک بار پھر جو ہے ابھی ہم نے جو جس جنگ میں پاکستان نے 67,000 پاکستانی جس میں شہید ہوئے تھے, اب وہ اگر دوبارہ شروع ہوتی ہے تو وہ ہمارے لیے بڑی تشویش کی بات ہے. بلکہ زیادہ اہم اس میں یہ بھی ایک حصہ ہوگا جس پر ابھی کم ذکر ہوا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے یہ فیصلہ کیا طالبان کو واپس لانے کا, ان سے بہرحال کچھ نہ کچھ تو پوچھ گچھ ہونی چاہیے, چاہے وہ پارلیمان کے سامنے ہو یا کوئی اور پینل ہو, کیونکہ یہ جو اس طرح کی اسٹریٹجک بلنڈر ہے جس کی قیمت ہمیں اپنے سپاہیوں کے خون کی صورت میں ادا کرنی پڑتی ہے, اس کی بہرحال کوئی نہ کوئی تو شمار ہونا چاہیے. جی, اور یہ جو جوڈیشری پہ حملے ہو رہے ہیں اس کے حوالے سے بھی بتائیے. ججز کا تو آپ نے بتا دیا کہ انہیں کیا کرنا چاہیے, اس کا کیا مقصد ہے؟ میں یہاں اپنی ذاتی رائے دے سکتا ہوں, یہ میری جماعت کی رائے نہیں. میری ذاتی رائے کہ یہ تو سب کوشش کی جا رہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس ہیں ان کو ڈسکریڈٹ کیا جائے,
और उनके ऊपर ये सारा जो है वो जिम्मेदारी का बोझ डाला जाए, जिसके जरिए फिर वो डिस्क्रेडिट हों, चाहे अपने साथी जजेस के सामने या कौम के सामने। लेकिन चूंकि काजी फायज ईसा जो है वो माजी में, आपको मालूम है, जो बलोचिस्तान में वकीलों पर एक बहुत बड़ा दहशतगर्दी का हमला हुआ था, उस पर उनकी जो जजमेंट है और उसके बाद जो अभी फैजाबाद धरने पर जजमेंट है, तो वो एक साबित कर चुके हैं कि उनके अंदर वो स्ट्रेंथ और ताकत है कि वो इस किस्म के मुश्किल मामलात से निपट सकते हैं। जहां तक जो फिर ये इल्जामात का मामला है, तो इल्जामात तो शवाहिद से ही साबित होंगे, लेकिन ये जो कोशिश है एक इदाराती तनाव और रियासत के अंदर खलफशार फैलाने की, इसमें हम सबको मुत्तहिद होकर निपटना है। ठीक है, आप कह रहे हैं कि वो उनको अंडरमाइन करने की कोशिश, उनको प्रेशर में ला। लेकिन आखिरी जो चीज़ मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, वो अमीर मुकाम साहब के बेटे को सेनेट का टिकट दिया गया है। खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की लीडरशिप शदीद इसको क्रिटिसाइज़ कर रही है, बहुत सारे लोग इस पर बहुत ज़्यादा मीडिया पे आके बात करें। एक ये ख़ानदान को नवाजना और फिर बहुत सारे और आपके मामला फंसे हुए हैं। राना सनाउल्लाह साहब को अभी तक वो ओहदा नहीं मिल सका, तो क्या नून लीग इन तमाम चीज़ों को बेहतर तरीके से हैंडल कर रही है? ये तासुर बन रहा है कि ख़ानदानों को आप बहुत ज़्यादा नवाजते हैं जो आपके नज़दीक हैं, यानी कि जो लीडरशिप के नज़दीक हैं। जी, टिकटों की तकसीम पर हमेशा मुख्तलिफ आरा आती हैं और तनाव भी होता है। इसका जो बेहतर हल है, और मेरी तवक्को है कि शहबाज शरीफ बतौर सदर जमात इस पर फौरी तौर पर अमल करेंगे, अब ताकीद नहीं ज़्यादा होनी चाहिए, कि पार्टी के जो आला तरीन फोरम्स हैं, सेंट्रल वर्किंग कमेटी है जिसमें 4 सूबों के लोग मौजूद हैं, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है, इन फोरम्स को एक्टिवेट करके जिनकी भी ग्रीवेंसेस हैं उनको जमात के अंदर ही सुनना चाहिए, बजाय ये कि वो मीडिया के सामने आए। तो जमात का अपना डिसिप्लिन भी है, जमात के अपने बाकायदा आइन और प्रोसेसेस भी हैं, तो उनको एक्टिवेट करके इस सारे मामले को हैंडल करना चाहिए। थैंक यू सो मच खुर्रम दस्तगीर साहब जी, आपने गुफ्तगू सुनी आज के मेहमानों की, और इंशाल्लाह अब आपसे मुलाकात होगी ईद के बाद। अपनी ईद अच्छे तरीके से मनाइए, अल्लाह ताला पाकिस्तान की और आप सब की खैरियत रखे और आप सब के लिए बरकतों और खुशियों वाली ईद लाए। ईद के बाद आपसे मुलाकात होती है अगले प्रोग्राम में। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।